جناب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا جناب علی سے کہا یا علی میرے جانے کے بعد اللہ آپ کو بیٹا دے گا اس کا نام عباس رکھیے گا اس کا نام عباس رکھیے گا یعنی فرماتے ہیں عباس نام کہاں سے تجویز کیا وہ شہزادی فرماتی ہے اے میرے سر کے تاج میں نے عباس کی آئے آپ کے نام علی سے لی ہے میں نے عباس کی خوے اپنے نام پتو سے لی ہے میں نے عباس کی الف میں نے عباس کی الف میں نے عباس کی بے میں نے عباس کی الف بابا احمد مجتبا سے لی ہے میں نے عباس کی سیز حسنین کریمین سے لی ہے میرے جانے نزاد اللہ آپ کو ایک بیٹا دے گا اس کا نام عباس رکھیے گا جانے کے بعد اللہ نے دیا بیٹا نام رکھ دیا عباس جب عباس کا آخری وقت ہے سر ہے میرے مولا حسین کی گود میں فرماتے ہیں مولا اے عباس تو نے مجھے ساری زندگی نہیں رہا ایک مرتبہ مجھے ویر کہہ دے عباس فرماتے ہیں مولا میرے تین سوال ہیں ان کے جواب کیوں نہیں دیے میں بڑے کہہ دیتا ہوں ہم قبلہ شیر جنوالا کا خوبصورت نام بھائی محمد عثمان علی چشتی صاحب کو ان کے اتھاگرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں مولا فرماتے ہیں مولا میرے تین سوال ہیں ان کا جواب دے دیجیے میں بھائی کہہ دیتا ہوں پہلا سوال اگر جبریل نے میرا جھولا جلایا ہو تو کہہ دوں اگر فاطمہ نے مجھے دودھ پلایا ہو تو کہہ دوں اگر بابا احمد مصطفیٰ نے مجھے تکبے پہ بٹھایا ہو تو کہہ دوں مولا کیا فرماتے ہیں میرے ان تین سوالوں کے جواب دے دیجیے میں آپ کو بھائی کہہ دوں گا ساری زندگی مولا غازی عباس نے اس گھر میں نوکر بن کر زندگی گزاری ہے نوکر بن کر نوکر بن رہا زندگی گزاری ہے اس مولا کی بارگاہ میں حاضری پیش کرنے کے بعد یکے بعد تجھے سنا خان کو اکیلا سنا تو ہمارے میری مراد جناب محترم جنوالا کا خوبصورت نام ہمارے شہر جنوالا کی پہچان خوبصورت نام جن کو آپ بارہ مرتبہ ٹیلی ویژن پہ سماعت فرماتے ہیں میرے علاقہ کا فخر جناب محترم بھائی محمد نیاز احمد قادر صاحب آئے اور آقا حضران کی بارگاہ میں نظرانہ عقیدت پیش کریں بابا بلند آواز کے ساتھ بولے سبحان اللہ